السلام علیکم. عفان اصغر الیکٹرک ورکس یوٹیوب چینل میں خوش آمدید. آج کی ویڈیو ایک واشنگ مشین کی موٹر کے بارے میں ہے. اس موٹر کے بارے میں آپ کو بتائیں گے کہ اس کو کیا مسئلہ ہے اور کس طرح اس کو ٹھیک کرنا ہے. تو اس کو میں سیریز لیمپ سے چیک کرتا ہوں. بیڑ جو ہے یہ نہیں چل رہی. یہ والی آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ چل رہی ہے, یہ اسپارک بھی کر رہی ہے, لیمپ بھی اس پہ آن ہو رہا ہے, اور یہ والی اسپارک بھی نہیں کر رہی. لیمپ اس پہ نہیں آن ہو رہا, اس کی لیڈ میں مسئلہ ہے. اور اب یہ موٹر کھولیں گے اور اندر کوائل میں دیکھیں گے کوائل میں کیا مسئلہ ہے, جلا ہوا ہے یا کوئی لیڈ میں پرابلم ہے, اور اس کو حل کرتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں. تو میں جلدی سے اس کی یہ والی جو آگے لکڑ کا پٹا لگا ہوا ہے اس کو کھولتا ہوں اور موٹر کے یہ والے یہ تو نٹ کھول لی ہے. اب اس کو اتارنا ہے, اس کے لیے یہ اس کی پلی اتارنی پڑے گی. اور یہ والا پٹا اس کا لگا کرتے ہیں. اور اس کے بعد یہ والے چاروں سائڈوں پہ جو نٹ لگے ہیں اس کے یہ والے کھول دیں گے. اس کے اسکرو کھولنے کے بعد آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ اس پہ تھوڑی سی ٹھوکر لگانی ہے, یہ آگے کو نکل جائے گا, یا پھر اس کو ایسے اٹھا کے کسی لکڑی کی چیز پہ ایسے ماریں گے تو نیچے نکل جائے گا. یہ تھوڑا سا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ نکل گیا, علیحدہ ہو گیا. اور اس کو ماریں گے اور یہ نکل جائے گا. میں ذرا اس کو جلدی سے علیحدہ کر لیتا ہوں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں 2-3 زور سے چوٹیں لگائی ہیں اور یہ باہر آ گیا. اور اس کے بعد دیکھیں گے موٹر میں کیا فالٹ ہے. سب سے پہلے آپ نے اوپر سے دیکھنا ہے تو یہ مجھے اس کا کوائل میں اسپارک ہوئی نظر آ رہی ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد اور بھی دیکھتے ہیں یہیں پہ فالٹ ہے کہ یا کوئی اور بھی ہے. تو یہ بھی ادھر سے بھی اسپارک نظر آ رہی ہے. تو میں اس کی یہ ڈوری کاٹتا ہوں اور کوائل کو ذرا اوپن کر کے دیکھتے ہیں. یہ تو اس میں مسئلہ کیا بنا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ جو جوائنٹ لگا ہوا تھا یہ والا, یہ اس جوائنٹ سے اسپارک ہوا ہے, جوائنٹ ہی چل گیا. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں, میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ تو یہ کس کی یہ سرا ہے اور دوسرا سلیو کے اندر ہے, اس کو ننگا کرتے ہیں اور جوائنٹ کرتے ہیں. اس کو کینچی کی مدد سے سلیو کو کاٹتے ہیں. یہ ڈوری تھوڑی اور کاٹ لیتے ہیں تاکہ یہ تار باہر نکل جائے. کاٹ کے اور سلیو کو آہستہ آہستہ اوپر کی طرف کھینچیں گے. یہ ہمیں دوسرا تار کا سرا بھی مل گیا. اب اس کو چھیل کے اور اس کو بھی چھیل کے اس کا انامل اوپر سے تار کے چھوٹا سا تار کا ٹکڑا لے کے آپس میں اس کو جوائنٹ کرتے ہیں. یہ تو اس کو عارضی جوائنٹ لگا دیا گیا, بعد میں اس کو پکا کریں گے ابھی چیک کرنے کے لیے. یہ جوائنٹ لگا دیا گیا. اب ہم ادھر جو اسپارک ہوئی ہے اس کی بھی تاریں ڈھونڈتے ہیں, اس کے بھی سرے ڈھونڈتے ہیں. ان کو بھی جوائنٹ لگا کے چیک کرتے ہیں. یہ تو اب ہم موٹر کو جوڑ
होल्ड लगाने के बाद चेक करते हैं। ये आप देख सकते हैं ये लीड नहीं चल रही थी, ये चलना शुरू हो गया। और शार्ट चेक करते हैं, शार्ट भी हो गया।